बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 10 सितंबर 2020 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी बैंक अकाउंट की तस्दीक के लिए ऑनलाइन सहूलत। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए बैंक अकाउंट की तस्दीक करवाने के लिए ऑनलाइन दस्तावेज़ात जमा कराने की सहूलत फराहम की है, जबकि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के बैंक अकाउंट बायोमेट्रिक की तस्दीक के बगैर ही फ़ाल कर दिए जाएंगे। वज़ारत समंदर पार पाकिस्तानीज़ की जानिब से रोशन डिजिटल बैंक अकाउंट्स के ऐलान के बाद स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के बैंक अकाउंट खुलवाने का जो तरीक़ाकार बताया है, इसके मुताबिक कोई भी पाकिस्तानी ख्वाह वो दुनिया के किसी भी मुल्क में मुकीम हो घर बैठे अपना अकाउंट खुलवा सकता है। ये बैंक अकाउंट पाकिस्तानी रुपए या किसी भी गैर मुल्की करेंसी या फिर बैक वक़्त दोनों करेंसीज़ के साथ खोले जा सकते हैं। दोनों करेंसियों के एक साथ खोलने की सूरत में करेंसी रियल टाइम रेट के साथ तब्दील हो जाएगी। इस सिलसिले में स्टेट बैंक ने अपनी वेबसाइट पर एक लिंक दिया है जिसमें तमाम बैंकों के बैंक अकाउंट ओपनिंग के फॉर्म्स मौजूद हैं। इन फॉर्म्स को पुर करने के साथ साथ ऑनलाइन दस्तावेज़ और तस्वीर भी अपलोड करने की सहूलत दस्तयाब है। फॉर्म पुर करने और दस्तावेज़ात भेजने के 48 घंटे के बाद अकाउंट फ़ाल कर दिया जाएगा। इस सिलसिले में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से तमाम बैंकों को हदायत भी जारी की हैं। बयान में कहा गया कि मुतबादल निज़ाम के तहत बैरून मुल्क मुक़ीम अफराद अपने मुतल्लका बैंक से बज़रिया ईमेल या आम डाक राब्ता करके अपनी शनाख्ती दस्तावेज़ात, पासपोर्ट, वीज़ा, शनाख्ती कार्ड फराहम कर सकेंगे। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को बायोमेट्रिक तस्दीक से इस्तिस्ना दिया गया है और ऑनलाइन फराहम की गई दस्तावेज़ात को बायोमेट्रिक की तस्दीक के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। अकाउंट की तस्दीक के बाद बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी अपने बैंक अकाउंट को बिना किसी रोक टोक इस्तेमाल कर सकेंगे। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने तस्दीक की शराइत और ज़ाब्ता कार भी जारी किया, जिसके तहत बैंक अकाउंट होल्डर को 3 दर्जात में तकसीम किया गया है। इसमें गैर मुकीम पाकिस्तानी, आर्जी तौर पर बाहर मुकीम पाकिस्तानी और मुश्तरका अकाउंट होल्डर्स शामिल हैं। डायरेक्टर स्टेट बैंक मोहम्मद अख्तर जावेद के मुताबिक गैर मुकीम पाकिस्तानियों को बैंक अकाउंट की तस्दीक के लिए दरकार दस्तावेज़ात भिजवाना होंगी। अकाउंट होल्डर के गैर मुकीम पाकिस्तानी होने की तस्दीक बज़रिया मौसर पासपोर्ट, वीज़ा, रहायशी परमिट या दीगर मुसद्दका दस्तावेज़ात, शनाख्ती कार्ड या नायकोब की कापी, बैंक का अकाउंट नंबर, रहायशी स्टेटस तब्दील होने की सूरत में बैंक को मुत्तला करने का तस्दीकनामा। बयान में कहा गया कि फराहम करदा मालूमात को मुतल्लका बैंक नादरा के ज़रिए इसकी तस्दीक करेगा। बयान में मज़ीद कहा गया कि वो तमाम अफराद जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी तो नहीं मगर आर्जी तौर पर मुल्क से बाहर रहाइश पजीर हैं, इन्हें मुल्क में ना होने का काबिल कबूल सबूत फराहम करना होगा। मालूमात की फराहमी के बाद मुतल्लका बैंक नादरा के सिस्टम के ज़रिए तस्दीक का अमल मुकम्मल करेगा जो बायोमेट्रिक तस्दीक के मुतबादल होगा। वाज़े रहे कि मुतबादल तस्दीक का ये अमल सिर्फ इस वक्त काबिल अमल होगा जब तक अकाउंट होल्डर मुल्क से बाहर है। मुल्क वापसी की सूरत में फौरी तौर पर बायोमेट्रिक तस्दीक करवाना होगी। मुश्तरका अकाउंट की सूरत में पाकिस्तान में मुकीम शहरी की बायोमेट्रिक तस्दीक की जाएगी, जबकि मुल्क से बाहर मुकीम शहरी की रहाइश सूरत को मद्देनज़र रखते हुए मुतबादल तस्दीक की जाएगी। याद रहे कि स्टेट बैंक की जानिब से एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और काउंटर फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म के सिलसिले में इक़दामात के तहत पाकिस्तान के अंदर तमाम बैंक अकाउंट्स की बायोमेट्रिक तस्दीक लाजमी करार दी गई है। तस्दीक ना करवाने की सूरत में अकाउंट मुअत्तल भी किए गए हैं। तुर्की अरब मुल्कों से फ़ौज वापस बुलाए अरब वज़राए ख़ारजा। अरब वज़राए ख़ारजा ने कहा कि अरब ममालिक में तुर्क अफ़वाज की मौजूदगी गैर कानूनी है। अंकरा गैर मशरूत तौर पर अपनी फ़ौजें वापस बुलाए। अरब ममालिक अपने अंदरूनी अमूर में तुर्क मुदाखलत पर नज़र रखे हुए हैं। अरब वज़राए ख़ारजा का ऑनलाइन इजलास बुध को हुआ, जिसमें सऊदी अरब, मिस्र, इराक, अमारात, बहरीन शरीक हुए। सेक्रेटरी जनरल भी इजलास में मौजूद थे। अरब मुल्कों में तुर्की की गैर कानूनी मुदाखलत पर बहस की गई। अरब वज़राए ख़ारजा ने एक बयान में अरब मुल्कों ख़ुसूसन इराक, लीबिया और शाम में तुर्की की मुदाखलत की मज़म्मत की और हर तरह की मुदाखलत को जारहाना करार दिया। अरब वज़रा ने जोर दिया कि तुर्की अरब मुल्कों में जो कुछ कर रहा है वो बैनुल-अक़वामी कानून, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों की खुली खिलाफ वर्जी है।
ترکی عرب ممالک کی خود مختاری کے خلاف کھلی جارحیت اور عربوں کی قومی سلامتی کو خطرہ لاحق کر رہا ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ ترکی کی مداخلت سے فرقہ وارانہ تفرقے کو ہوا مل رہی ہے۔ ترکی کی ان سرگرمیوں کے خلاف عربوں اور بین الاقوامی برادری کو متحرک ہونا پڑے گا اور ہر سطح پر اقدامات کرنا ہوں گے۔ شاہ سلمان کا چینی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے بدھ کو چینی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ مختلف شعبوں میں سعودی عرب اور چین کے اسٹریٹجک تعلقات اور انہیں فروغ دینے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق دونوں رہنماؤں نے رابطے کیے۔ دوران G20 ممالک کوششوں نومبر میں سعودی عرب کی صدارت میں ہونے والی G20 سمٹ اور کورونا وبا کے اثرات سے نمٹنے کے لیے گروپ کی مشترکہ کاوشوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شاہ سلمان نے ٹیلی فونک رابطے کے دوران کہا کہ سعودی عرب وبا کے اثرات کم کرنے، بین الاقوامی معیشت کو سہارا دینے اور اقوام عالم کی خدمت کے لیے گروپ میں شامل تمام ممالک کے ساتھ جدوجہد کا خواہاں ہے۔ چینی صدر نے اس سال سعودی عرب کی زیر قیادت G20 گروپ کی کارکردگی پر شاہ سلمان کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ وبا سے پیدا ہونے والے چیلنجوں سے نمٹنے کے سلسلے میں G20 کا کردار کلیدی ہے۔ سعودی عرب نے تمام فریقوں کے درمیان تعاون میں یکجہتی پیدا کرنے کا مؤثر کردار ادا کیا۔ شاہ سلمان کا نریندر مودی سے رابطہ۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے بدھ کو انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق ٹیلی فونک رابطے کے دوران شاہ سلمان نے اس سال سعودی عرب کی زیر قیادت G20 کی سرگرمیوں، کورونا وبا کے چیلنجوں سے نمٹنے اور وبا کی سنگین اثرات کم کرنے کے لیے G20 کی کاوشوں کا جائزہ لیا۔ شاہ سلمان نے زور دیا کہ عالمی معیشت اور اقوام عالم پر وبا کے سنگین اثرات کو کم کرنے کے لیے G20 میں شامل ملکوں کو اپنا مشن جاری رکھنا ہوگا۔ شاہ سلمان نے نریندر مودی سے یہ بھی کہا کہ سعودی عرب کورونا کی وبا سے نمٹنے کے لیے مشترکہ جدوجہد جاری رکھنا چاہتا ہے۔ انڈین وزیر اعظم نریندر مودی نے G20 کی منفرد قیادت پر سعودی عرب کی ستائش کی۔ انہوں نے اس اعتماد کا بھی اظہار کیا کہ G20 میں شامل ممالک کے اجلاسوں کے نتائج سے پوری دنیا فائدہ اٹھائے گی۔ دونوں رہنماؤں نے سعودی عرب اور انڈیا کے درمیان موجودہ تعاون اور مختلف شعبوں میں اسے فروغ دینے کے طور طریقوں کا جائزہ لیا۔ حرم مکی کے دروازوں کی نمبرنگ کا آغاز۔ حرم مکی کے دروازوں کی نمبرنگ کے منصوبے کا آغاز کر دیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے کہا کہ حرم مکی کے دروازوں کی نمبرنگ سے زائرین کو سہولت ہوگی۔ سعودی حکومت حرمین شریفین کی خدمت اور زائرین کو بہتر سے بہتر سہولتیں فراہم کرنے کو اولین ترجیح دیتی ہے۔ حکومت کی اس ترجیح کو مد نظر رکھتے ہوئے حرم کے دروازوں کی نمبرنگ کا آغاز کیا گیا۔ واضح رہے کہ دروازوں پر نمبروں کی تنصیب کے موقع پر حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ کے علاوہ انتظامیہ کے سیکرٹری احمد بن محمد اور منصوبوں کے شعبوں کے سیکرٹری انجینئر سلطان بن عاطی القرشی بھی موجود تھے۔ یتیم بھتیجیوں کی پرورش کے لیے سعودی نے خود کو وقف کر دیا۔ مملکت کے مشرقی علاقے قسیم ریجن میں رہنے والے سعودی نے اپنے بھائی کی یتیم بچیوں کی پرورش کی خاطر خود کو وقف کر دیا۔ یتیم بچیوں کی دیکھ بھال کے لیے چچا نے نوکری کو خیر آباد کہہ کر اپنی جمع شدہ رقم سے دکان کھولنے کا فیصلہ کیا ہے، جس کی آمدن بچیوں کے لیے وقف ہوگی۔ الاخباریہ TV کے مطابق پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے اظہار و قربانی کا عملی مثال بننے والے سعودی شہری القریدی کا کہنا تھا کہ اس کے بھائی کا انتقال 5 برس قبل ہوا تھا، جس کے بعد گھر والوں کی ذمہ داری مجھ پر آ گئی۔ بھائی کے انتقال کے بعد ان کی 2 کمسن بیٹیوں کی پرورش کی ذمہ داری نبھانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی۔ ٹی وی پروگرام پر ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے الفریدی نے کہا کہ بچیوں کی بہتر پرورش کی خاطر میں نے نوکری کو خیر آباد کہہ دیا اور اپنی جمع شدہ رقم سٹور کھولنے پر لگا دی۔ سٹور کی تمام آمدنی کے مالک میری یتیم بھتیجیاں ہوں گی، جبکہ میں ان کے سٹور پر ملازم کی حیثیت سے کام کرتا رہوں گا۔ الفریدی کا مزید کہنا تھا کہ سٹور کھولنے کے لیے 1 ریال بھی اپنی یتیم بھتیجیوں سے نہیں لیا، ان یتیم بچیوں کی پرورش کے لیے خود کو وقف کیا۔ ایک سوال پر الفریدی نے کہا کہ بھائی کے انتقال کے بعد میں نے شادی کرنے کا خیال دل سے نکال دیا، کیونکہ یتیم بچیوں کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ اگر میں بھی اپنی دنیا میں مگن ہو جاتا تو بھائی کی ان نشانیوں کا کیا ہوتا۔ الفریدی کا کہنا تھا کہ ایک بچی میرا دل اور دوسری میری روح ہے۔
کن علاقوں میں بدھ سے اتوار تک بارش متوقع؟ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا کہ بدھ سے آئندہ اتوار تک مملکت میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مملکت کے کئی علاقوں میں بارش سے قبل گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ اس کی رفتار 45 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہوگی۔ بیان میں محکمہ موسمیات کا کہنا تھا کہ بارش اور آندھی کا ماحول اسیر ریجن کے شہروں ابہا، خمیس مشیط، النماس، البیتا، بلکرن، سرات، عبیدہ، زہران، الجنوب، الحرجہ، محائل، بارک اور المجاردہ میں ہوگا۔ ان شہروں میں بدھ سے اتوار تک موسم غیر مستحکم رہے گا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ جازان ریجن میں 11 مقامات جبکہ الباحہ میں 8 مقامات اور مکہ مکرمہ میں 7 مقامات پہلے گرد آلود ہواؤں اور اس کے بعد بارش کی زد میں ہوں گے۔ مکہ ریجن میں خاص طور پر طائف مقدس شہر اور الجموم میں بدھ سے ہفتے تک بارش کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ الکنفذہ، اللیث، جدہ اور رابغ میں بدھ سے جمعہ تک بارش اور گرد آلود ہواؤں کا ماحول بنا رہے گا۔ محکمہ موسمیات نے مزید کہا کہ مدینہ منورہ ریجن میں العیس، وادی الفرح میں بدھ سے ہفتے تک مدینہ منورہ شہر، الاعلیٰ، خیبر اور یمبو میں موسم بدھ سے جمعہ تک بارش والا ہوگا۔ علاوہ ازیں تبوک ریجن میں شہر تبوک، الوجہ، الاملج میں بدھ سے جمعے تک بارش کا امکان ہے۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔